السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عربی زبان سیکھنے کی خواہش رکھنے والوں اور عربی زبان سے محبت کرنے والوں میرے پیارے دوستوں آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے لیے بہت مزیدار اور شاندار فائدہ من سبق لے کر آیا ہوں اس ویڈیو کے اندر ہم پانچ ایسے افعال کی بہترین انداز میں مشق اور پریکٹس کریں گے کہ جو نیوز میں اور نیوز پیپر میں بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے اور روزانہ کی زندگی میں ہمیں ان کی ضرورت بھی پڑتی ہے اس ویڈیو میں ہم ان تعبیرات پر مشق کریں گے اور ان تعبیرات کو جملوں میں استعمال کریں گے اور ویڈیو کے آخر میں ان تعبیرات پر میں نے آپ کے لیے جملے تیار کیے ہیں کہ جن کا آپ عربی میں ٹرانسلیٹ کر کے کومنٹ میں لکھیں گے پھر انشاءاللہ دیکھتے ہیں ویڈیو میں اگلی ویڈیو میں بتایا جائے گا کہ کس کے جملے سب سے بہترین رہے ہیں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجئے اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے اور یوٹیوب کی طرف سے ایک اپشن ہے ہائپ کرنے کا اس چینل کو ہائپ ضرور کیجئے جزاکم اللہ تو آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں پہلا فعل زیادہ استعمال ہوتا ہے واجہ فلانجن جو کہ باب مفاعل سے ہے اس تعبیر کے معنی ہے مشکل کا سامنا کرنا یہ تعبیر اس طرح استعمال ہوگی جو مشکل کا سامنا کرے گا وہ واجہ کا فاعل ہوگا اور مشکلتا یہ اپنی حالت پر رہے گا اور جس جی چیز میں مشکل کا سامنا کرے گا اس پر فی داخل ہوگا جیسے تواجہ فی حل الازمت حکومت مالی بحران کو حل کرنے میں مشکل کا سامنا کر رہی ہے تو دیکھیے کون سامنا کر رہی ہے حکومت تو الحکومت کا فعل ہے مشکلتا یہ اپنی حالت پر ہے مالی بحران کو حل کرنے میں چونکہ سامنا کر رہی ہے تو فی کا مدخول حلل المال کیا ہے الازمت جمع ازمات اس کے معنی ہے بحران کسی چیز کی قلت دوسرا جملہ دیکھیے کامیاب افراد نے اپنے گول میں مشکلات کو فیس کیا ہے ہم انگلیش میں بولتے ہیں کہ مشکلات کو فیس کرنا تو اس کے لئے یہ حت عبیر آتی ہے تو اناجحون آواجہو مشاکلہ یہ مشکلتن کے جمع ہے جس کے معنی ہے مشکلات فی حدفہم اپنے مشن میں اپنے گول میں میں نے اس جملے میں اس تعبیر کو فیرے ماضی کے طور پر استعمال کیا ہے قناتکم مواجیہتن مشاکلہ کثیرتن فی اعداد الفیڈیوہات آپ کا چینل ویڈیوز تیار کرنے میں بہت سے مشکلات کا مقابلہ کرتا ہے تو دیکھیں مواجیہتن اس فعل کا سیغے اس میں فاعل ہے اور مشاکلہ کثیرتن یعنی بہت سے مشکلات تو آپ کا یہ حق بنتا ہے کہ آپ اس چینل کا تعاون کیجئے جزاکم اللہ دوسرا فعل آپ کے سامنے اسکرین پر ارتفاعت اعداد کذا ارتفعت یہ ماضی کا سیغہ ہے ارتفع یرتفع ارتفاعا یہ باب افتعال سے ہے جس کے معنی ہے بلند ہونا اب اس تعبیر کا مطلب ہوگا تعداد بھرنا ارتفعت اعداد یہ اپنی حالت پر رہے گا جس چیز کی تعداد پڑھے گی وہ اعدادو کا مضاف علے بنے گا جیسا کہ جملہ دیکھئے ترتفع أعداد ضحايا التجبيع في غزة غزة میں بھوک سے مرنے والوں کی تعداد بڑھ رہی ہے تو چونکہ بڑھ رہی ہے تو کا ترتفع اعداد ضحايا التجبيع تجبيع يعني بھوک سے مرنے والوں کی تعداد دوسرا جملہ دیکھیے گا ارتفعت اعداد السائرين في زماننا ہمارے زمانے میں بیکاریوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا ہے تو دیکھیں ارتفاعت اضافہ ہو گیا ماضی میں اعدادوں کا مضافلہ ہے السائرین یعنی بیکاری مانگنے والے تیسرا جملہ ارتفاع اعداد المصابینین بسکری امر مقلق شوگر کے مریضوں کے تعداد میں اضافہ قابل تشویش ہے اس جملے میں میں نے اس تعبیر کو مزدر کے طور پر استعمال کیا ہے تو المصاب المساب شکر کے مریض کو کہا جاتا ہے امر مقلقن کہا جاتا ہے قابل تشویش یعنی الجھن میں ڈالنے والا فکر میں ڈالنے والا کام امر مقلقن آئیے اب تیسرا فعل سمجھتے ہیں کسرا شعی جدار سمت فلان کسرا یہ فعل ماضی کا سیگا ہے کسرا یکسرو کسر سے آتا ہے جس کے کے معنی معنی توڑنا اب اس تعبیر کے معنی ہوں گے خاموشی کی دیوار توڑنا جو چیز خاموشی کی دیوار توڑے گی یعنی جس کی وجہ سے دیوار ٹوٹے گی وہ کسرہ کا فائل ہوگی اور جدار اور سمتی یہ اپنی حالت پر رہے گا فلان کی جگہ وہ آئے گا کہ جس کی خاموشی کی دیوار ٹوٹے گی جیسا کہ آپ یہ جملے دیکھیے قصرہ حول المجاعتی جدار سمت الإعلامی الغربی کی بھوک کے حوالناکی نے مغربی نیوز اینکر کی خاموشی کی دیوار توڑ دی کس نے توڑی بھوک کے حوالناکی نے تو یہ کسرہ کا فاعل ہوا جدار سمتی اپنی حالت پر کس کی مغربی نیوز اینکر کی تو سمت الإعلامی الغربی کی یہ سمتی کا مزادت لے ہیں الإعلامی جو کہا جاتا ہے نیوز اینکر کو دوسری دیکھیے تقسیر زیادت العدوانی جدار سمت المظلومین بڑھتا ہوا ظلم ظلم مظلوموں کی چپی توڑ دیتا ہے تو یہ اس تعبیر کے دوسرے معنی ہوئے تو تقسیر کا فاعل ہے زیادت العدوان چونکہ بڑھتا ہوا ظلم توڑ دیتا ہے کس کی مظلوموں کی خاموشی کیوں کی دیوار کو تیسرا جملہ الصابر لم يكسر جدار ہی صبر کرنے والے نے اپنی خاموشی کی دیوار نہیں توڑی یا میں نے لم کو استعمال کیا آئیے اب ایک ایسا چوتھا فعل پڑھتے ہیں جو بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے اشتعال الصغاع بینہما اشتعال یشتعیل اشتعالا یہ باب افتعال سے ہے اب اس تعبیر کے معنی ہوں گی کہ ان کے مابین کشمکش ہو گئی يعني اختلاف الصراع كمانا هي رسا كشي جھگڑا اختلاف اشتعل يشتعل كمانا هي بركرة اب ديكيه الصراع كفاعل اشتعله و بينه مضاف إليه جن کے درمیان اختلاف ہے. جیسے جملة قد اشتعل الصراع بين الهند وباكستان قبل شهرين دو ماہ قبل بھارت و پاک کے مابین کشید کی ہو گئی تھی۔ تب دیکھیں اشتعالہ کا فاعل الصراع کس کے درمیان؟ بھارت اور پاکستان کے درمیان تو بینہ کا مظافرہ ہندی و پاکستان ہے۔ دوسری تعبیر مزارع کے طور پر یشتعال الصراع العنیف بین حماس و اسرائیل اسرائیل و حماس کے درمیان زبردست رسہ کشی چل رہی ہے۔ تو یشتعیلو کا فعیل ہے الصراع العنیق جس کے معنی ہے زبردست اختلاف حماس اور اسرائیل یہ بین کا مضاف علیہ ہے تیسا جملہ اشتعال الصراع بین المعلمین حلاکن اساتذہ کے درمیان رسہ کشی بربادی ہے تو اس جملے میں میں نے اس تعبیر کو مزدر کے طور پر استعمال کیا ہے آخری فعل سن کر آپ کا دل باغ باغ ہو جائے گا تظفر فلان جوعا تظفر يتظفر تظفرا يبقى بيت تفاعل سے ہے جس کے معنی ہے چیخنا اب اس تعبیر کا مطلب ہوگا کہ بھوک سے چلانا تظفر کا فاعل بنے گا جو بھوک سے چلائے گا اور جوعا اپنی حالت پر رہے گا جیسا کہ جملہ دیکھئے غزت تتظفر جوعا غزہ بھوک سے بلبلا رہا ہے الطفل جوعا بچہ بھوک کی وجہ سے چلایا یہ فعل ماضی کے طور پر اور اسم فعل کے طور پر جیرانونا متغورون جوعا ہمارے پڑوسی بھوک سے چلا رہے ہیں اب پریکٹس کے لیے آپ کے سامنے جملے پیش کے جا رہے ہیں کومنٹ بوکس میں جملے ضرور لکھئے ہر کسی کو اپنی زندگی میں مشکلات کا سامنا ہے دوسرا جملہ بھارت میں بے روزگاروں کے تعداد بڑھ رہی ہے تیسرا ظلم کے خلاف دنیا اپنی خاموشی کی دیوار کب توڑے گی آج میاں بیوی بی کے درمیان کشی کیوں ہو رہی ہے آخری جملہ سڑکوں پر بہت سے غریب بھوک سے بلبلا رہے ہیں ضرور ان کی تعریف کر کے آپ کومنٹ باکس میں لکھیں